الحمد لله رب العالمين. جب ہم مکہ پہنچے اس وقت میری زوجہ حالت حیض میں تھی. حیض کے دن ہوٹل میں گزار کر معمول کے مطابق ساتویں دن پاک ہو کر عمرے کا طواف کیا, پھر سائی کے لیے جاتے ہوئے بہت معمولی سا رنگ کا دھبا آیا, میری زوجہ فوراً حرم سے باہر نکل گئی. اس کے بعد دوبارہ کوئی دھبا نہیں آیا, پر ٹھیک ہے اس سے طواف عمرہ صحیح ہو گیا, کوئی دم بھی نہیں ہے. سوال چار, میں نے لاٹری ڈال کے اور کچھ رقم ادھار لے کے عمرہ اپنے خاندان کو کرایا. بہرحال عمرہ تو انشاءاللہ سب کا ہو گیا, لیکن یہ لاٹری واٹری نہ ڈالا کرو کیونکہ یہ جوئے کی شکل بن جاتی ہے. جامعہ حسینیہ علی پور مسلسل مقروض جا رہا ہے, تو تمام طلباء کو چاہیے کہ روزانہ استغفار پڑھیں. کم سے کم 4-5 ہزار دفعہ استغفار پڑھ لیا جائے تو 15-20 دن میں انشاءاللہ اللہ مدرسے کی حالت بدل دیں گے. ہم جب ابھی کویت پہ رہتے ہیں, وہاں سے حرم کی صفیں نظر آتی ہیں, وہاں پہ حرم کی جماعت ہو جائے گی. ہم نکاح کر لیں, رخصتی بعد میں ہو جائز ہے. ولیمہ کب ہوگا؟ جب رخصتی ہو جائے اور میاں بیوی ایک رات سہاگ رات منا لیں, اس کے بعد. یہ جو پہلے کرتے ہیں یہ ولیمہ نہیں ہوتے, وہ شوبہ دی ہے. ولیمے کا معنی یہ ہوتا ہے کہ میاں بیوی ملے, اس کے بعد وہ خوشی میں اور شکر میں لوگوں کو کھانا کھلائیں, وہ ہے ولیمہ. تو اور یہ بھی ہے, انہوں نے فرمایا کہ اول ملو بشا, یعنی ایک بکری بھی کر سکتے ہو پکا کے کھلا دو. اور یہ بھی انہوں نے فرمایا ہے کہ سب سے برا طعام جو ہے نا یہ ولیمہ ہے, جو لوگ اس میں امیروں کو بلاتے ہیں اور غریبوں کو بھول جاتے ہیں. لیکن ولیمہ پہلے نہیں ہوتا. آج کل تو رواج ہے نا جی کہ اس سے پہلے ولیمہ ہو جاتا ہے, پھر وہ بیوی کو لے کے گھر چلے جاتے ہیں, تو جائز ہے. یا پھر یہ ظلم کرتے ہیں کہ پہلا کھانا دیں گے لڑکی والے, خامن جو ہے وہ دوسرے دن ولیمہ کرے, یہ بھی حرام ہے. لڑکی کے گھر سے کھانا کھانا تو حرام ہے, لیکن رواج ہے کہ ناک کٹ جائے. ٹھیک ہے جی, ناک نہ کٹوائیں. یہ تو پھر وہی بات ہوئی نا کہ حضرت ایک مولوی سے ایک آدمی نے آ کے پوچھا کہ جی مولوی صاحب, آپ کہتے ہیں کہ جنت میں ہر چیز ملے گی, کیا جنت میں حکا ہوگا؟ وہ حکے کا عادی ہو گیا نا بےچارا. تو آپ نے بتایا ہاں بھائی حکا تو ہوگا, لیکن آگ لینے کے لیے جہنم میں جانا پڑے گا. جنازے میں اگر بالغ بھی ہے تو نہ بالغ بھی ہے, بڑے بھی ہیں چھوٹے بھی ہیں, اب دعا دعا وہی ہوگی, اللہم اغفر لحینا وبیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانسانا, وہی دعا ہے. ایک دوست کو حج بدل کا کہا جا رہا ہے, اس نے خود ابھی اپنا حج نہیں کیا. بہرحال تم سب سے پہلے وہی حج کرے جس نے اپنا حج پہلے کیا ہو, پھر بدل کرے. میں یتیم ہوں, میری والدہ بھی نہیں والد بھی نہیں. اللہ آپ کے والدین کی مغفرت فرمائے, ان کے درجات بلند کرے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی مشکلات بھی حل کرے. ایک شخص پاکستان سے جدہ ایئرپورٹ پر اتر کر بغیر احرام نکاح سے حرم داخل ہوا. رات گزارنے کے بعد صبح مسجد عائشہ سے وہی کہ احرام باندھ کے ولادہ کیا. عمرہ تو ٹھیک ہے لیکن دم پڑ گئی, کیونکہ اس کو وہیں اپنے وطن سے احرام باندھ کے آنا چاہیے تھا. میرا نام حافظ احمد ربانی ہے, میرے لیے دعا فرمائیں, اللہ مجھے گورنمنٹ جاب مل جائے, اللہ پاک آپ اور آخرت میں بھی آسانی ہو. میرے ماں جو ملازم ہے رضوان اس کا نام ہے, اس کا والد بیچارہ بیمار ہے, دعا کریں کہ اللہ اس کو شفائے کاملہ سے احتیاج عطا فرمائے. اگر نفلی طواف کے بعد دو رکعت واجب الطواف ادا نہیں کی تو کوئی دم نہیں, پڑھ لو.